السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواتین و حضرات، امید ہے خیریت سے ہوگے۔ ایک دفعہ پھر آپ کو اپنے ولاگ میں خوش آمدید۔ آج بھی سنڈے کا دن ہے، لیکن آج وہ دھوپ نہیں ہے جو پچھلی دفعہ تھا، پھر بھی موسم اچھا ہے، تھوڑی تھوڑی خنکی ہے۔ آج بھی ہم اسی جگہ پہ واک کرنے جا رہے ہیں، لیکن کیا کہتے ہیں، آج ہم نے سوچا کہ پچھلی دفعہ میٹرو بس میٹرو اسٹیشن تک گئے تھے، تو اب میٹرو میں بیٹھ کے آگے بھی جاتے ہیں۔ اسی جگہ پہ ہم دوبارہ پہنچ گئے جدھر پہلے ولاگ بنایا تھا، اور اچھی دھوپ آ گئی الحمد للہ۔ اچھا میٹرو اسٹیشن، ماشاء اللہ۔ اب میٹرو کی طرف بڑھ رہے ہیں، ایک میٹرو ابھی کھڑی ہوئی تھی، نکل گئی۔ چلو اگلی آ جائیں گے ان شاء اللہ۔ شارٹ کٹ لیتے ہیں یار۔ وہ آ گئی آ گئی، يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما. الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس، الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس، ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير ينهانا. زبردست تھا، بس اسٹیشن کے اندر انہوں نے بڑی اچھی سینریز لگائی ہوئی تھی، اور پینٹ بھی اچھا، لیکن ہم نے کیمرے کی پابندی تھی۔ بہرحال ہم نے تو بات ماننی ہے نا، اچھے شہر کے ثبوت دینے۔ سفر بہت اچھا تھا۔ اگر ولاگ پسند آئے تو لائک ضرور کیے گا، شیئر کرے گا، اور چینل کو یا سبسکرائب کر لیں۔